السلام علیکم میرے سجنوں مترو بیلیو میرے سجنوں مترو آئی ساڑے ویر اسی انہوں واسطے چمر مار رہے ہیں ساڑے ویر بیٹھے نے باہر جناب تاکہ وہ انجوائے کر سکن انہوں کا نام ملک شہزاد ملک شباز پرواز جناب راجہ اسرار جناب ملک بادشاہ اسی انہوں واسطے چمر مار رہے ہیں دیسی طریقے نہ حکا پھڑ کے آؤ میرے یارو ویکھو ساڈے ویر Thank you.